पंजतन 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 पंजतन। आला हज़रत की शान है, ताज वाले देख कर तेरा अमामा नूर का, सर झुकाते हैं इलाही बोल बाला। ये शान है हजूर हज़रत सरकार सैयदा बीबी पाक का निकाह मुबारक हज़रत मौला कायनात से हुआ। ये कायनात की बहुत प्यारी दुल्हन है और वो कायनात का बहुत प्यारा दूल्हा है, जिसके बारे में सरकार हज़रत सैयदना जिब्रील पाक ने फरमाया या रसूल अल्लाह, अल्लाह सलामतियाँ भेज रहा है, अल्लाह सलाम भेज रहा है। फरमाया हमने अली का और फातिमा का निकाह आसमानों पर कर दिया और ज़मीन पर आप फरमाया, और फिर आपने करम की इंतहा हुई तो फिर अल्लाह ताला ने हसन जैसा बेटा भी अता फरमाया। तो मौला कायनात ने जब सरकार पाक को बतलाया तो आपने फरमाया प्यारे क्या नाम रखा? तो फरमाया जी मैंने इनका नाम हमने इनका नाम शप्पर रखा है। तो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, अल्लाह ने इनका नाम हसन रखा है। तो जब मौला कायनात हजूर हज़रत सरकार सैयदना हुसैन अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जब ये पैदा हुए तो फिर मेरे आका ने फरमाया है प्यारे अली अब क्या नाम रखा है? फरमाया जी मैंने इनका नाम शब्बीर रखा है। फरमाया नहीं, अल्लाह पाक ने इनका नाम हुसैन रखा, ये अरब के चांद भी कहलाए। और मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे मोहब्बतों की इंतहा कर दी। तौहीद का दर्स देते हुए मिंबर से उतर कर दोनों को उठाना। आज ये बात बड़ी आसान, लोग कह देते हैं जी नात चल रही थी तो बड़े मुल्ला भी आ जाएं तो नात का तकद्दुस ख़त्म हो जाता है। तो जब नबी पैगम्बर इस्लाम और नबी ताजदार कायनात अल्लाह की बात कर रहे थे, मस्जिद में हुसैन आए तो नबी खड़े हो गए और जाकर पकड़ा और दोनों को सीने से लगाया और लगाकर लाकर फिर मिंबर पर बैठकर खुतबा शुरू करवा दिया। आज ये जो हम खुतबा शरीफ पढ़ते हैं ना, जब सुनते हैं लोग अदा करने के बाद पहला खुतबा पढ़ा जाता है तो फिर ज़रा बैठ जाते हैं उलमा इकराम, तो फिर उठकर अलहम शरीफ से शुरू करते हैं। इसका असल मकसद ये ही है कि सरकार उस वक़्त उठे थे और जाके इमाम हसन और इमाम हुसैन को पकड़ा ना, उतनी देर लोग खामोश रहे तो फिर आकर यहाँ पर बिठा दिया, बिठाकर फिर खुतबा शुरू कर दिया। अल्लाह ने इसको हमारे लिए सुन्नत बना दिया। ये भी तो शान है। हालांकि बात तो समझने वाली है ना कि जी मौलवी साहब पहले धड़ाधड़ तकरीर कर रहे थे तो रुके नहीं, उठे नहीं, खलोते नहीं, लेकिन जब सुन्नतें अदा कर ली फिर वो खुतबा पढ़ रहे थे और वो काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें बता रहे थे। तो अब क्यों बैठे हैं, खामोश क्यों गए? फिर उठे हैं, फिर अलम शरीफ शुरू कर दी। तो उसका मकसद यही है कि जब सरकार खुतबा दे रहे थे, तौहीद बयान फरमा रहे थे और इधर से हज़रत इमाम हसन आए, हज़रत इमाम हुसैन आए, दोनों ज़रा बच्चे थे तो खड़खड़ा रहे थे। तो मेरे आका ने कहा ये गिर ना जाएं, आका ने मिंबर छोड़ दिया। मेरे आका ने मिंबर छोड़कर उनको संभाला, वक़्त आया तो मेरे हुसैन ने मिंबर संभाल कर मेरे आका का झंडा बुलंद फरमा दिया। वो भी तो नमाज की इंतहा है। हालांकि सैयदा कायनात सैयदा बीबी फातिमा ज़हरा कौन सहाबी है जो सैयदा पाक का एहतराम नहीं करता? एक सहाबी बतला दे। हालांकि सुसरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़रत सिद्दीक़ अकबर, सुसरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़रत फ़ारूक़ आज़म, दमादे रसूल है हज़रत उस्मान गनी, दमादे रसूल है हज़ूर हज़रत मौला अली। क्या आपने फरमाया हसन है मैंने तेरे नाल बड़ा प्यार है। अली पाक फरमा रहे हैं हसन मैनू तेरे नाल बड़ा प्यार है। उन्हें कहा जी मैं अली दा पुत्र हां। फरमाया इस वास्ते नहीं, प्यार इस वास्ते तेरी सूरत जो नबी दी सूरत नजर आ रही है, तेरी सूरत में से। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं अम्मा आयशा पाक ने फरमाया अब्बा जी तुसी हर वले अली दा चेहरा तकदे ही रहंदे हो, कित्थे गईयां गल्लां?
اماں پاک فرما رہی ہیں ساری کائنات دی امی جان جنہ دی جان رسول پاک دی جان چ ملے محبت کی انتہا ہے عقیدت کی انتہا جس کا آخری وقت میرے آقا نے ساری اپنے ازواج کو کہا میرا آخری معاملہ چل رہے ہیں اگر تم اجازت دو تو میں کچھ دن عائشہ کے گھر نہ گزارنا یہ محبت کی انتہا ہے وہ کون لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ جناب صحابہ ادھر ہیں آل رسول ادھر نہ بھائی نہ آل رسول پھر آل رسول ہے آل رسول تک کو نہیں حضور حضرت سرکار سیدنا فاروق اعظم آ کر بیٹھے ممبر پر اور حضرت امام حسین مولا علی کی گود میں بیٹھے ہوئے تو آپ نے اٹھ کر کہا یا امیر المومنین میرے نانا کے ممبر سے نیچے آ جائیں فاروق اعظم محدث ہو کے پہلا ولی ہو کے سسر رسول ہو کے امیر المومنین ہو کے اور جناب بیت المقدس تو لے کے مدینے تو لے کے مکے تک جدی گورنمنٹ ہوئے جتھے درہ مارے تے کنہ دا جناب زمین کھلو جاوے کپڑے لا کے سٹے تے آگ اندر نہ آوے تے جے کنہ دا انصاف کرن تے آوے تے جنگل دیاں بیڑ بکریاں بھی پھرن کھلے عام تے پانی بھی کوئی پی نہ سکے تے پتھراں دے وچاں بھی جنہ دا نظام چلے تے ہرنا بھی ایک دوسرے نے مبارکباد دین تے جنگلاں تے بھی جنہ دا نظام چلے انہاں دا نا فاروق اعظم ہے انہاں تو ممبر تو اٹھ کے نہیں آکھیا کہ حسین تم کیا کہہ رہے ہو تمہیں پتہ بھی ہے تو بچے ہے لیکن انہوں نے کہا آپ نیچے آئے نیچے آنے کے ساتھ ہی آپ نے ان کو اٹھا لیا فرمایا جی حضور ممبر تے تواڈے نانے دا ہی ہے آپ نے فرمایا ممبر تے حضور تواڈے نانے دا ہے تے سر تو آپ نے دستار لا کے نا تے زلفاں ہاتھ وچ پھڑ کے آکھیاں یا سیدی مولا حسین اج ساڈے سر تے وال بھی نہیں تواڈے نانے دا صدقہ ہی ہے کون بچ سکتا علی رسول تو کون بھاگ سکتا ہے مولا علی سے حضور حضرت مولا حسن سے حضور حضرت مولا حسین سے مولا علی کے بارے میں میرے آقا نے فرمایا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا جیدہ میں مولا ہوں علی بھی مولا ہے سب تو پہلے مبارکباد حضرت فاروق اعظم نے دیتی فرمایا پیارے علی کل تک تو حیدر بھی سے تو علی بھی سے تو جناب ابو طالب دا بیٹا بھی سے تو جناب دماد رسول بھی سے آج تو ساڑھے سارے دا مولا بھی بن گیا ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت یہ فضائل ہے جس کی ماں کا نام فاطمہ ہو بولو بولو جس کی ماں کا نام اور جن کے باپ کا نام علی ہو اور جن کے بھائی کا نام حسن ہو اور یار جن کی سسٹر کا نام زینب بنت علی ہو اور جس کے نانے کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کی نانی کا نام خدیجہ الکبریٰ آپ نے فرمایا یا سیدی مولا حسین ممبر تو آپ کے نانا کے ہی ہے ہمارے نانے تو آپ نے فرمایا اچھا آپ کے نانا کا ممبر نہیں ہے فرمایا جی نہیں ساڑھے نام آپ نے فرمایا اگر تسی بیٹھ جاؤ قیامت تک وعدہ تو آٹھا ہی ہے جن کو بٹھائے صدیق اتارے حسین پھر خطبہ دیا کھڑے ہو کر کہ لوگوں بٹھایا صدیق نے تھا اتارا حسین نے ہے آج حسین بٹھا رہا ہے قیامت تک میں بیٹھنے والا نہ حسین تو وڈا کوئی آوے تو نہ کوئی لاوے یہ تو ممبر سے مولا حسین تھا بھائی جی ان کی شان ہے ان کا وہ ایک سرکار پر نماز چل رہی تھی کہ مولا حسین آئے مدینے میں نماز چل رہی تھی مولا حسین آئے اور لائنیں بھی ٹوٹی ہوں گی گزر بھی گئے ہوں گے کیونکہ آگے سے تو پتہ نہیں رستہ تھا یا دائیں سے رستہ تھا یا پیچھے سے رستہ تھا مولا حسین آتے گئے آئے پشت رسول پر چڑھ گئے اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ پکڑا نہ اتارا بلکہ اوپر سے آرڈر ہوئے حسین اترے تو اترے حسین اترے آیا نہ ہوگا اس طرح رنگ و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت گلاب بنے تھے تو میرے آقا نے جو ہی آپ پشت پر آئے سرکار تسبیح پڑھ رہے ہیں سبحان ربی العالی
ताला। सुभान रब्बी, पढ़ो पढ़ो, सुभान रब्बी, सुभान रब्बी, सुभान रब्बी। पढ़ते पढ़ते आपने 72 मरतबा, 72 मरतबा तस्बीह को पढ़ा। अब कौन था करीब के सुनने वाले ने सुना कि सरकार ने 72 मरतबा पढ़ा? इमाम तो आगे होता है, और इमाम तो सिर्फ अपने कान तक आवाज आ जाए तस्बीह की तो बड़ी है। अब चूंकि सरकार पूरी मस्जिद को तो नहीं सुना रहे होंगे ना, इसका भी मेरा ख्याल है दलील और एविडेंस मिला होगा तो मौला हुसैन से मिला होगा। और लोगों को उस दिन ही पता लगा होगा जिस दिन सरकार ने पुश्ते रसूल पर हुसैन को बिठाकर अल्लाह की तस्बीह बयान की, हुसैन ने करबला में 72 देकर मेरे नबी का झंडा बुलंद फरमा दिया है। 72 दर्जों तक जाना पड़ेगा। ना अल्लाह ने जन्नत किसी को दी है, ना अल्लाह किसी को जन्नत देता है। अल्लाह ने जन्नत मौला अली के बेटों को बेची है, और बड़ी महंगी बेची है। आपने कहा जाफर के बेटे भी ले लो, अकील के बेटे भी ले लो, हैं जनाबे हजूर हजरत जितने आपके साथ रफाका थे वो भी ले लो, हजरत कासम भी ले लो, हजूर हजरत अली अकबर भी ले लो, हजरत अली असगर भी ले लो। जन्नत के लिए खून देना पड़ा, इलाका छोड़ना पड़ा, वतन छोड़ना पड़ा। इमाम ज़ैनुल आबदीन ने कहा था इनिल तिजारी हस्सबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रौदतन फी हन नबीयुल मुहतरम। ऐ मेरे नाना, हम कहाँ थे कहाँ आ गए। बाप उधर से हुसैन बनकर आया, आज मट्टी में चला गया, घोड़े दुड़ गए, तीर लग गए, दस्तार उतर गई, तलवार छूट गई, मेरा सारा कुंबा बिखरा पड़ा है, कोई आज हमारा हामी नहीं है। इनिल तिजारी हस्सबा यौमन इला अर्दिल हरम। मैं दुआ कर रहा हूं करबला की जमीन से हवा निकले, मेरी सदाएं उस हवा में जाएं, वो गुंबद खजरा के अंदर जाकर मेरा सलाम मेरे नाना को अता फरमाए। मऊ वजहहू शम्सुद्दुहा, जिनका चेहरा 14वीं के चांद की तरह का है। मऊ वजहहू शम्सुद्दुहा मन खत्तुहू बदरुद्दुजा मन ज़ातुहू नूरुल हुदा मन कफ़ुहू बहरुल हिमम। फिर आपने फरमाया कुरआनुहु बुरहानुना, कुरआन जिनकी दलील है, कुरआनुहु बुरहानुना नस्खन यदयानी मद्दत इस जाअना अहकामुहु कुल्लु सुहुव सारल अदम। फिर आपने फरमाया हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन, आपने फरमाया आपने ये शान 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 सुने, आपने फरमाया कि या रहमतल लिल आलमीन अंत शफीउल मुज़नबीन, आप तो सभी के शाफी हैं, आप तो सभी के मुश्किल कुशा हैं। आज आपके बेटे इधर पहुंचे हैं जिनको आप चूमा भी करते थे, सूंगा भी करते थे। बोलो यारो बोलो। साहबा ने पूछा ना या रसूलल्लाह, चूमना तो समझ में आता है कि आपका खून है, आपका नवासा है, लेकिन सूंघते क्यों हो? फरमाया कि मैं सूंघता इसलिए हूं कि इन दोनों के जिस्मों से जन्नत की खुशबू आती है। पता चला नमाजें पढ़ लो जितनी मर्जी, लेकिन हुसैन को निकालोगे तो जन्नत नहीं मिलेगी। जन्नत तो जन्नत, जन्नत की खुशबू भी तुम नहीं सूंघ सकते। अगर इमाम हुसैन की औलाद से, अगर इमाम हसन की औलाद से कोई बुग़्ज़ रखता है, कोई कहता है मैं अब्दुल कादिर को नहीं मानूं तो औलाद इमाम हसन की है, कोई कहता है कि मैं हजरत ज़ैनुल आबदीन को नहीं मानता तो औलाद इमाम हुसैन की है, कोई कहता है मैं दाता की चौखट पर नहीं जाता तो औलाद हसन की है, कोई कहता है मैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की कब्र पर नहीं जाता तो औलाद हुसैन की है। पता चला हसन वालों को भी मानना पड़ेगा, हुसैन वालों को भी मानना पड़ेगा। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह जिंदाबाद। बस अदब ये है, सरकार बतला गए हैं
میری آل کا پلڑا نہ چھوڑنا، کتاب پڑھ کر میری آل کو نہ چھوڑنا۔ کتاب پڑھو تو آل کا پتہ لگتا ہے، آل کو پکڑو گا تو کتاب کا پتہ لگتا ہے۔ کتاب پڑھانا صرف آل رسول کا کام ہے۔ اور آپ نے دیکھے امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا تھا میں حضرت امام جعفر کے پاس 2 سال نہ جاتا تو مجھے علم کی پرکھ بھی نہ لگتی اور میں ہلاک ہو جاتا۔ لیکن یہ آل رسول کی شان ہے کہ میں 2 سال زانوِ تلمذ ہوا تو مجھے اللہ تعالیٰ نے علم کے وہ دریچے عطا کیے کہ رب نے مجھ پر کرم عطا فرمایا۔ اور محدثین لکھتے ہیں کہ کل کو اللہ کہیں گے نا عالم دینوں میں سے کوئی کھڑا ہو جائے، اے محشر والو تم میں کون عالم ہے، کھڑا ہو جائے تو اس وقت حضرت نعمان بن ثابت کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ بھی سرکار کی شان ہے۔ تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کسی نے پوچھا حضور اتنا علم؟ فرمایا گل نعمان دی تنی نا، گل تو ساری سرکار دی ہے، گل نعمان دی نہیں۔ یہ بہت بڑا ٹاپک ہے۔ تم شیعہ ہو، تم وہابی ہو، تم دیوبندی ہو، تم سنی ہو، بس سبھی کہتے ہیں جانا جنت میں ہے۔ سبھی کیا کہتے ہیں؟ نمازیں پڑھ رہے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں، خیرات کر رہے ہیں اور تبلیغ کر رہے ہیں کسی قسم کی، تو جانا کہاں پر ہے؟ مقصد کیا ہے؟ جنت۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں میرے بھائی، تو شیعہ رہنا چاہتا ہے، دیوبندی رہنا چاہتا ہے، وہابی رہنا چاہتا ہے، سنی رہنا، لیکن یاد رکھ جنت جن کا صدقہ ہے وہ حسن حسین ہے۔ جو ان کے ساتھ ہے وہی جنت میں جائے گا، جو ان کے ساتھ نہیں وہ جنت میں۔ آل رسول اعلیٰ حضرت نے قلم توڑ دیا۔ جو پگڑی بھی پہنے، داڑھی بھی رکھے، تبلیغ بھی کرے، آل رسول کے ہاتھ چومنے پر کراہت محسوس ہو جائے، وہ اپنی نمازوں کو ضائع کر رہا ہے۔ آج جو مولوی اٹھ رہا ہے چھڈو جی یعنی داڑھی نہیں ہے گی، تو اعلیٰ حضرت تو زیادہ جان دے۔ اعلیٰ حضرت کی پالکی تو اٹھانے والے تو داڑھی والی ہونے، امامے والی ہوں گے۔ لیاؤ ہزارہ ملا نے نمازیں پڑھ رکھی ہیں، ایک ناکا اعلیٰ حضرت ورگا لے آ دیو، بولو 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 تو صحیح۔ اعلیٰ حضرت جن کا نام ہے امام احمد رضا، جن کے باپ کا نام نقی علی تھا، لاؤ جن کی ماں کا نام حسینی بیگم تھا، ہے وہ تو جناب پھر پتر بھی تو امام احمد رضا ہی ہونا سی نا۔ نک لیا نا، میں بڑے بڑے ملا نے دیکھا جڑے مسجدہ چ بھی نہیں نکلتے، حجریاں چ بھی نہیں نکلتے، کتوں بھی نہیں نکلتے، میں کہا نک لیا کے وہاں مینوں امام احمد، تو تے امام احمد رضا ورگا نک نہیں لیا سکدا پترا، تے امام احمد رضا ورگی سوچ کتوں لیا سکدا ہے؟ تو امام احمد رضا کی شان ہے۔ اسی تے جدوں بھی گل کر امام کی بات کرتے، رضوی کی بات کرتے، اور میں نے کہا یار پتہ نہیں امام کی کیا شان ہوگی، بریلی میں بیٹھا ان کی تو شان بڑی ہوگی۔ انہوں نے ادھر لکھ کر دیا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے۔ میں نے کہا ہم نے چمکتا ہوا دیکھا ہے تو خادم حسین رضوی کو دیکھا ہے۔ واللہ ہم نے یار اتنا حسن ان کے چہرے میں، وہ اتنا حسن کہاں سے آیا؟ تو وہ بھی کہنے ہوتے ہیں گل ساری سرکار، کہنے ہوتے ہیں گل وچ ہو رہے، وہ ہمارے شیخ فرماتے گل ساری سرکار، جو سرکار تک پہنچا کرم ہو گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے۔ آج دیکھیں نا کہ آل رسول تو آل رسول ہی ہیں، ان کی مرضی ہے بھائی، جو اگر وہ پینٹ شرٹ ڈالیں گے، داڑھی منڈائیں گے، کچھ نہ کریں گے، خون تو ہے لیکن پتہ اسی کو چلے گا جدے کول امام احمد رضا دا عشق ہوئے گا، عام بندے کو نہیں پتہ چلے گا۔ تو اگر ہم یعنی یہ امامہ بھی پہنا ہے، داڑھی شریف بھی رکھی ہے، نماز بھی پڑھا رہے ہیں، چلو نظام بھی ہے، کرم بھی ہے، چیزیں بھی ہیں، سب کچھ ہے، تو گل ساری سرکار ہے، شان سرکار کی ہے۔ اس لیے میرے بھائی امام عالی مقام سے محبت کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ ہمارا آخری ٹائم جو ہے نا وہ اس طرح ہو جائے جیسے گلاب کے پھول سے خوشبو نکلتی ہے، تو پھر آپ امام حسین کے نعرے لگائیں، اور امام
امام حسین نے کہا تھا کہ جو سرکار نے فرمایا تھا اے اللہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر، اور یا اللہ جو ان سے محبت کرے تو اس سے بھی محبت کر۔ پتہ چلا جو امام سے محبت کرتے ہیں، جو امام سے محبت کرتے ہیں اللہ جنت بھی انہیں دیتا ہے۔ تو یہ آل رسول کی شان ہے۔ مفتی اعظم فیصل آباد مفتی محمد امین صاحب دامت برکاتہم القدسیہ فرمایا کرتے تھے اسی 70 سال بھی تہجد پڑھیے آل رسول ایک دن پڑھے۔ آل رسول ہے تو ساڑھی 70 سال دی انہوں نے برابر ہو سکتی۔ حضور حضرت بابا جی اجمل قادری صاحب کہتے ہیں قرآن پاک کا صفحہ کیچڑ میں گر جائے نا تو اسے چھوڑا نہیں جاتا، اٹھا کر پھر صاف کر کے سینے سے ہی لگایا جاتا ہے۔ جی انہوں نے کہا اعلیٰ حضرت فرمایا کرتے تھے بیلی، آپ فرمایا کرتے تھے بیلی آل رسول چھوٹا ہو یا بڑا ہو آل رسول ہی ہے۔ کیوں؟ قرآن چھوٹا ہو یا بڑا ہو، قرآن ہی ہے۔ اس لیے آپ محبت کیا کریں، آل رسول پر محبت کریں۔ آج بہت بڑی کڑیاں لگ رہی ہیں، چھوڑ دیں ادب، چھوڑ دیں پیار، چھوڑ دو بھائی کتھے جاؤں گے، کتھے جاؤں؟ پل سرات پر تو کھڑے ہی مولا علی ہیں، سرکاراں نے تے جناب پل سرات اتے کھلا رہا ہے مولا علی علیہ السلام، ہے بھی حدیث ہے۔ تو آپ نا کہن گے علی آپ پیالہ توں پھڑ، حالانکہ آج تک علماء نے کہا سرکار پیان گے، تو سرکار نے پیالہ پھڑونا ہے مولا علی نو، آپ نے کہا توں پیالہ پیونا ہے، ہون وہ اگو پیالہ پھڑ لین کے تو ویکھن گے جڑا صدیق نو نہیں مندا، گل تے مک گئی۔ تو جڑا صدیق اکبر نے فاروق اعظم کو نہ مانے، مولا علی تو ان سے پیار نہیں کرتے، وہ جنہ مرضی باہر نکل کے ذکر کر، لیکن اے بھی ذکر کر صدیق صدیق ہے، علی علی ہے جی، ان کی بھی شان ہے، ان کی بھی شان ہے، اور یہ شانیں میرے آقا نے عطا کی ہیں، کسی دنیا والے نے نہیں۔ صدیق پہلے نمبر دے تھے سرکار، فاروق اعظم دوسرے نمبر دے پیچھے کون ہے؟ حضرت عثمان غنی تیسرے نمبر دے پیچھے کون ہے؟ تے مولا علی چوتھے دے نے تے پیچھے کون ہے؟ وہ سارے ہی کہندے ہوندے سن یا علی سردار تے توں ہی ہے، ساڈا گل ساری سرکار دی ہے۔ اللہ تعالیٰ میری تو تہاڈی حاضری قبول فرمائے، اللہ پاک ساڈے سارے تے رحمت عطا فرمائے۔ آیا نہ ہوگا اس طرح رنگ و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔